वालेकुम व्यूवर्स, आज हम बात करने जा रहे हैं हमारे तालीमी निज़ाम की और उन मुश्किलात की जो कि एक टीचर को क्लास रूम के अंदर पेश आती हैं। और इस मौजू पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सर वकार मुनव्वर साहब। सर वकार मुनव्वर एक एक इंतहाई तजर्बेकार उस्ताद हैं जो कि बिकन हाउस सिटी और दूसरे स्कूल्स में पढ़ाते रहे। तो आजकल सर कौन से स्कूल के अंदर आप होते हैं? जज़ाकल्लाह वक़ार साहब, आपने मुझे इस मौजू पर इज़हार ख़याल करने के लिए मदऊ किया। आजकल मैं अल्फ़ा हाई स्कूल से वाबस्ता हूँ। सर ये बताइएगा कि क्लास के अंदर स्कूल मैनेजमेंट जो है, एक स्टूडेंट का जो किरदार है वो इतना मुश्किल क्यों है उस्ताद के लिए कि बच्चे को एजुकेट करना इतना मुश्किल क्यों है, कंट्रोल करना इतना मुश्किल क्यों है आज? देखिए वक़ार साहब, एक ज़माना था कि असातिज़ा बच्चों के साथ जो मोहब्बत और शफ़क़त वाला सलूक किया करते थे, उसके नतीजे में बच्चे भी उनका अदब करते थे और एहतराम करते थे। आजकल कुछ बच्चों में असातिज़ा का एहतराम भी कम हो गया और तालीम की तरफ शग़फ़ और रग़बत भी ख़त्म हो गई। आज का ये हाल है कि उस्ताद बच्चों के पीछे भागते हैं कि वो कुछ पढ़ लें, जबकि बच्चे तालीम के हवाले से किसी किस्म की दिलचस्पी का इजहार नहीं करते। तो क्लासरूम के अंदर ये बहुत मुश्किल हो जाता है कि आप 40 या 50 मिनट के एक लेसन में बच्चों को कोई नए तसव्वुरात, नए ख्यालात से आशना कर सकें, क्योंकि बच्चे में बुनियादी दिलचस्पी तालीम या किताबों के बजाय मोबाइल फ़ोन्स या जदीद जो टेक्नोलॉजी है उसमें ज़्यादा हो गई। तो सर मुझे ये बताइएगा कि ये इस हुई भी टेक्नोलॉजी तो चल अपनी जगह पर है, वो तो अमेरिका, वो तो यूरोप और वो तो तरक्की याफ्ता मुल्कों के अंदर भी है, बल्कि हमसे ज्यादा है। तो ये बताइए कि उन मुल्कों के अंदर यकीनन तालीम की अहमियत वैसे तो है, पाकिस्तान से तो ज्यादा ही है। तो अब आप ये बताइए कि इसका हल क्या मौजूद है, कोई हल है आपके ज़हन में? देखिए, किसी भी मसले के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पेश की जा सकती हैं। जहाँ तक मेरी राय है, मैं समझता हूँ कि आज भी उस्तादों को तलबा और तालिबात को ये यकीन दिलाना होगा कि हमें उनकी ज़हनी, जिस्मानी और शऊरी तरक्की से ज़्यादा दिलचस्पी है, बजाय इसके कि उनके ज़हनों में ये एहसास जड़ पकड़ जाए कि आज के स्कूल और आज के टीचर्स जो हैं बच्चों से सिर्फ माली कोई मनफत हासिल करने के लिए ज़्यादा कोशिश करते हैं। तो जिस दिन उनको ये एहसास हो गया कि टीचर्स उनके तालीम और उनकी शऊर और उनकी तरबियत के हवाले से ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं, तो मेरा ख्याल है मामलात आसान हो जाएंगे। नहीं तो सर आपने जैसे ही बताया कि आजकल जो है टीचर्स के अंदर वो शगफ नहीं है, जिसकी वजह से तालिब इल्म जो है इंटरेस्ट नहीं लेता तालीम के अंदर। तो क्या मुकम्मल तौर पर तो ऐसा नहीं होगा ना, कुल्ली तौर पर तो नहीं होगा, जुज़वी तौर पर होगा, लेकिन ये तब्दीली कुल्ली तौर पर क्यों नजर आती है? नहीं, देखिए ऐसा नहीं है कि एक क्लासरूम में चाहे वो कोई भी स्कूल हो, कोई भी सतह हो, हर तरह के बच्चे मौजूद होते हैं और चंद बच्चे यकीनन उसमें फोकस रहते हैं और वो तालीम हासिल करने में इंतहाई दिलचस्पी का इजहार करते हैं, लेकिन असल मसाइल क्लासरूम के उन बच्चों की वजह से पैदा होते हैं जो ना तो खुद पढ़ने में कोई दिलचस्पी रखते हैं और ना ही वो दूसरों को पढ़ने देते हैं, जिसका नतीजा निकलता है कि क्लासरूम का माहौल जो है वो मुंतशिर हो जाता है और उस्ताद भी अपने उस लेक्चर पे, अपने उस लेसन पे वो तवज्जो नहीं दे पाता। तो सर इसका इसका क्या हल है फिर? किस तरह से तवज्जो आज इसको इदारे पढ़ा रहे हैं, इतनी महंगी महंगी फीसें ले रहे हैं, और आप समझते हैं कि वो रिजल्ट लाने के काबिल हैं, वो रिजल्ट आ पा रहा है जो जो तवक्को के मुताबिक होना चाहिए? देखिए, जो निसाबी और इम्तहानात के नतीजे में जो बच्चों की तरक्की नज़र आती है कि जो इम्तहानात में कामयाब हो जाते हैं, तो वो अमल तो जारी और सारी है। ठीक है। लेकिन बच्चों की ज़हनी तरबियत, उनकी अखलाकियात के हवाले से बड़ी कमी का एहसास होता है कि आज बच्चा इल्म और साहिब इल्म की कदर और इज़्ज़त करने से गुरेज़ा है और वो ये समझता है कि चूँकि मैं एक बहुत अच्छे महँगे स्कूल में तालीम हासिल कर रहा हूँ और मेरे वालिदैन एक बड़ी भारी रकम स्कूल को अदा करते हैं तालीम के लिए, तो लिहाजा अब उसको कुछ नहीं कहा जा सकता। फिर इसके साथ साथ एक शोबे में हमारे ये भी एक पिछले 20-25 साल में ज़्यादा इजहार हुआ कि बच्चों को किसी किस्म की भी सख्ती ना की जाए, किसी किस्म की जिस्मानी सज़ा ना दी जाए,
تو وہ بات اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے، قانونی اعتبار سے کسی استاد کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ بچے کو جسمانی سزا دے، لیکن بچے میں جو ایک منفی رویہ جنم دیتا ہے اس کے تدارک کے لیے اسکول اور اسکول مینجمنٹ کو کوئی نہ کوئی لاہ عمل ضرور طے کرنا چاہیے تاکہ بچوں میں اس منفی رویے کو روکا جا سکے۔ نہیں تو جیسے کہ مثال کے طور پر مارنا نہیں ہے بچے کو، یہ حکومتی سطح پر یہ ہم پر لازم کیا گیا ہے، تو اس کا پھر متبادل کیا ہوگا اگر رزلٹ اچھا لانا ہے؟ دیکھیے اس میں مختلف اقدامات کیے جا سکتے ہیں، اور چند اسکولوں میں جن سے میں وابستہ رہا ہوں اور آج کل وابستہ ہوں، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کوئی بچہ اگر کلاس میں کام مکمل نہیں کرتا یا کلاس میں دیر سے آتا ہے استاد کے داخل ہونے کے بعد، تو اس کو کوئی نہ کوئی سزا ایسی ضرور دی جاتی ہے جس میں اس کو کسی اسائنمنٹ، کوئی ایکسرسائز، کوئی لیسن جو ہے اس کو دوبارہ سالو کر کے ٹیچر کو دینا ہوتا ہے۔ اس حوالے سے والدین کا تعاون بہت ضروری ہے کہ ہم بچے کو اگر جسمانی سزا تو نہیں دے سکتے، لیکن کوئی ایسی سزا جس سے اس کی نصابی تربیت اور ترقی مقصود ہو تو وہ ضرور دی جانی چاہیے تاکہ آئندہ وہ بچہ اپنے منفی رویوں کو، رجحانات کو ترک کر دے اور اس میں اسی کی بہتری پنہا ہے۔ اچھا سر، آپ نے بھی کہا کہ جو ہے نتائج کے طور پر ہمارے پاس بچے کی تربیت نہیں ہے، لیکن نتائج کے طور پر رزلٹ ہمارا توقع کے مطابق آ رہا ہے، تو سر اگر رزلٹ توقع کے مطابق آ رہا ہے تو ملک کے علمی ماحول اتنا برا کیوں ہے؟ دیکھیے میں نے جو عرض کیا نتائج کے حوالے سے یہ ہے کہ جو امتحانات ہوتے ہیں بورڈ کے، ہمارے پاکستان کے مقامی بورڈ ہوں یا کیونکہ پاکستان میں کیمبرج بورڈ بھی بہت مقبول ہوتا چلا جا رہا ہے، تو اس کے نتائج جو آپ کو سرٹیفکیٹس کی اور مارک شیٹس کی شکل میں نظر آتے ہیں وہ تو شاید قابل تعریف بھی ہوتے ہیں اور حوصلہ افزا بھی ہوتے ہیں، لیکن بچوں کی اخلاقی تربیت اور ان کے جو اخلاقی معیارات ہیں وہ گرتے چلے جا رہے ہیں۔ یعنی بچوں میں علم، اور میں نے تو یہ بھی دیکھا بعض اوقات کہ بچے اپنی نصابی کتب کو اپنے پیروں میں رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں، اپنے بیگز کو، اور استادوں کے سامنے کس طرح ادب سے بیٹھنا چاہیے تعلیم حاصل کرنے کے لیے۔ جس جگہ آپ کلاس روم میں بیٹھے ہیں وہ خود ایک عبادت گاہ ہے جہاں پر آپ علم حاصل کرنے آئے، تو یہ شاید اس میں کچھ اساتذہ کا بھی قصور ہے کہ انہوں نے یہ تربیت کرنا چھوڑ دی ہے اور وہ صرف اپنے نصاب، اپنے سلیبس کو پڑھانے میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں۔ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ تمام کے تمام ذمہ داریاں اساتذہ پر ہیں اور تمام غلطیاں اساتذہ پر ہیں، پیرنٹس کی، والدین کی کوئی ذمہ داری نہیں، وہ تمام ذمہ داریاں پوری ہو گئی ہیں؟ دیکھیے والدین کی جہاں تک بات ہے تو والدین بھی آج کے جو ہمارا یہ معاشی جدوجہد کا جو فضا بنی ہوئی ہے تو وہ بیشتر اوقات تو بچوں کے ساتھ اچھا وقت نہیں گزار پاتے کہ وہ یہ جان سکیں کہ اس کے بچے میں جو ذہنی تبدیلیاں آ رہی ہیں اس کے رویوں اور سوچ میں وہ کیا ہیں۔ یہی بات یہ ہے کہ اساتذہ کس حد تک قصوروار ہیں کہ انتہائی معذرت کے ساتھ اپنی برادری سے کہ ہم میں سے بہت سارے اساتذہ ایسے ہیں جو اب یہ اس بات میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں کہ وہ اپنی تعلیم اور اپنے پروفیشن کے ذریعے مالی طور پر زیادہ مستحکم ہو جائیں۔ یہ شاید اسی وجہ سے بچوں کی اخلاقی تربیت کا جو معاملہ پہلے رہا ہے سن 80 اور 70 کے دہائی میں کہ اساتذہ بچوں کو ٹیوشن پڑھانے میں زیادہ انٹرسٹڈ نہیں ہوتے تھے بلکہ اسکول کے بعد بھی بلا کسی معاوضے کے ان کو اضافی مطلب تعلیم دیا کرتے تھے، تو وہ رجحان تو اب ختم ہو چکا۔ اب اساتذہ بھی بہت زیادہ کیلکولیٹڈ ہیں اور وہ اپنے ٹائم کو، اپنے وقت کو مؤثر طور پہ استعمال کرنا چاہتے ہیں معاشی مستحکم ہونے کے لیے، تو شاید یہ پہلو اس وجہ سے نظر انداز ہو گیا اخلاقی تربیت کا۔ تو یہ بتائیے گا سر، اساتذہ میں علم کا فقدان جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ صرف اور صرف سلیبس کے اوپر تو کچھ نہ کچھ معلومات کسی حد تک دسترس رکھتے ہیں، لیکن آپ نے ایک ویڈیو کلپ میں بھی کہا کہ وہ اس اساتذہ سمیت ہمارے یہاں پڑھے لکھے لوگ جو ہے وہ ریڈر ہی نہیں ہیں، اساتذہ سمیت والدین کو تو چلے کیا شکوا کریں، والدین کا تو کام ہی نہیں ہے نا تدریس کا کام تو استاد کا ہے، لیکن وہ ذاتی طور پر بھی کوئی اچھا عالم نہیں ہے، اسکالر نہیں ہے، معلومات نہیں ہے اس کی پراپر سوائے سلیبس کے۔ دیکھیے اس میں تو چونکہ ہمارا پورا تعلیمی نظام کسی نصاب کے ارد گرد گھومتا ہے کہ ہم نے وہ نصاب کی تکمیل کرانی ہے، تو استادوں کا بھی سارا زور اس بات پہ رہتا ہے کہ جو طے شدہ نصاب ہے کسی بھی مدت کے لیے وہ جلد سے جلد مکمل کرا دیا جائے، بچوں کی ایکسرسائز بک میں، کاپیز میں
تحریری کام نظر آئے جس کو چیک بھی کر دیا گیا ہو. تو یہ بڑا محدود سا تصور ہے تعلیم کا. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ذکر کیا کہ استاد خود مزید پڑھنے یا پیشہ ورانہ مہارت حاصل کرنے میں زیادہ دلچسپی نہیں رکھتے. تو اس کی وجہ شاید وہ میں نے بتائی کہ اگر معاشی استحکام حاصل ہو اساتذہ کو، ان کو زیادہ بہتر تنخواہیں اور مراعات دی جا سکیں، کہ شاید پھر وہ کچھ وقت خود اپنے مطالعے اور اپنی تعلیم اور اپنی ترقی کے لیے بھی نکال سکیں. فی الحال تو میں یہ دیکھتا ہوں کہ زیادہ تر استاد جو ہیں صبح سے لے کے شام تک وہ صرف معاشی جدوجہد میں ہی مگن رہتے ہیں. بس آج تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم پھر کبھی ملیں گے. سر کے ساتھ مزید موضوعات ہیں جس پر ڈسکشن کرنی ہے. تب تک کے لیے خدا حافظ.